تم صحابہ کی خاطر ادیوں بندیوں بریلویوں اور اہل حدیثوں سنو، رضوی احسان اور جنگ بھی تم بنو، رضوی احسان اور قاضی مظہر بنو، جائے دشمن کو پیغام دو، ہم صحابہ کے نوکر ہیں ان کی سپاہ، ہم کریں گے یہ جان اپنی ان پر فدا، اٹھ رسول مسلمان میدان میں آ، اب صحابہ کی الفت کا پرچم اٹھا۔